بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ پیارے دوستوں، میں آپ کے لیے ایک آج لائٹ کوئن مائننگ سائٹ لے کے آیا ہوں۔ یہاں پہ آپ بہت آسانی سے فری میں ارننگ کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستوں، یہ سائٹ کافی عرصے سے چل رہی ہے اور لوگ یہاں سے فری میں ارننگ کر رہے ہیں۔ یہاں پہ کرنا کچھ نہیں، بس آپ نے یہاں پہ اپنا لائٹ کوئن کا ایڈریس ڈال دینا ہے اور سٹارٹ مائننگ پہ کلک کر دینا ہے، تو آپ کی فری میں جو مائننگ ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں، یہ میں پہلے سے یہاں پہ جوائن ہوں اور میری مائننگ ہو رہی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ دیکھیں یہاں پہ ان کے کچھ پلانز بھی ہیں جو آپ انویسٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو مشورہ نہیں دوں گا۔ جو فری میں مل رہا ہے بس اسی کو یوز کریں۔ تو اس کا وڈرا جو ہے وہ منیمم 0.01 ہے۔ جب آپ کی مائننگ 0.01 تک پہنچ جائے گی تو آپ یہاں سے وڈرا لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ایفیلیٹ پروگرامز ان کے ہیں، اگر آپ یہاں پہ اپنے اس کو ایفیلیٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کا جو ریفرل لنک ہے وہ اوپن ہو جائے گا، آپ اس سے اپنے فرینڈز کو جوائن کروا سکتے ہیں اور اپنی مائننگ میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ میرا لنک ہے، اسی طرح آپ کا لنک بھی ہوگا، تو آپ اپنے لنک سے اپنے فرینڈز کو جوائن کروا کر اپنی مائننگ میں اور اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔